السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. جو لوگ اللہ کے مضبوط عہد کو توڑتے ہیں اور اللہ نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا انہیں کاٹتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، یہی لوگ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہیں۔ ناظرین کرام، آج آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 27 کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ اس سے پہلی آیت میں فاسقین کا ذکر کیا گیا تھا کہ فاسق لوگوں سے بچنا چاہیے، اور فاسق کون ہیں؟ اللہ نے انہی لوگوں کا ذکر کیا کہ فاسق گمراہ لوگ ہیں۔ آج آیت نمبر 27 میں جو گفتگو ہو رہی ہے، فاسق کی نشانیاں کیا ہیں؟ فاسق کا مطلب اللہ سے کیے گئے وعدے اور عہد و پیمان کو توڑ دینا۔ فرمایا الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، یہ فاسق کی تعریف ہے، فاسق کی علامت ہے اور تعریف بھی، کہ جو اللہ کے مضبوط عہد کو توڑ دیتے ہیں اور اللہ نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا انہیں کاٹتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں۔ یہ فساق کی پہچان ہے۔ اللہ سے کیا عہد و پیمان ہمارا ہے؟ بندوں نے کون سا عہد و پیمان کیا ہے؟ جو توڑ دیتے ہیں وہی فاسق ہیں۔ وہ کیا ہے؟ پہلا عہد و پیمان کہ وہ صرف اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ یہ عہد و پیمان اللہ تعالیٰ سے ہمارا ہے۔ دنیا میں آنے کے بعد جو بھی اس عہد و پیمان کو توڑ دے وہ فاسق ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح حدیث، کہ ما من مولود الا یولد علی الفطرہ، اللہ تعالیٰ تو ہر بچے کو دنیا میں فطرت اسلام پر پیدا کرتا ہے، دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اور دنیا میں آنے کے بعد اب اس کے والدین اسے یہودی، نصرانی یا بے دین بنا دیتے ہیں۔ فاسق کی دوسری علامت بتائی گئی کہ وہ اللہ سے جو حقوق کی ادائیگی کے عہد و پیمان ہیں انہیں بھی توڑتے ہیں، یعنی اللہ کا حق ادا کرنا، اللہ کی بندگی میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، یہ پہلا عہد و پیمان توڑتے ہیں۔ اللہ کے بندوں کے بندوں پر حقوق ہیں، جیسے والدین کے حقوق ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ہیں، مسکینوں کے حقوق ہیں، غریبوں کے حقوق ہیں، بیواؤں کے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ہیں، تو حقوق ادا نہ کرنے والے لوگ بھی فاسق ہیں۔ وہ لوگ جو حقوق کی ادائیگی نہیں کرتے وہ بھی فاسق ہیں، کیونکہ حقوق کی ادائیگی کا حکم یہ اللہ اور بندے کے درمیان ایک عہد و پیمان ہے کہ میں نے تمہیں نوازا ہے تو اپنے سے کمتر لوگوں کو تمہیں دیکھنا ہے۔ اور تیسری جو ان کی نشانی اور پہچان بتائی گئی فاسقوں کی، کہ وہ زمین کے اندر گناہ کے کام کو پھیلائیں گے۔ جہاں کہیں بھی فسق فجور ہوگا، برائی کا کام ہوگا، اس پر ایک دوسرے کی مدد کریں گے، برائی کو پھیلائیں گے۔ اچھائی پھیلانے والوں سے وہ دور رہیں گے، یا اچھائی کی راہ میں رکاوٹ پیدا کریں گے، اور برائی کے معاملے میں پورا پورا وہ تعاون کریں گے۔ تو اب یہ ایسا خطرناک جرم ہے، اللہ نے فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعد الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ زمین میں لوگوں کے کردار اور کرتوت کی وجہ سے فساد پھوٹتا ہے، اور جب فساد پھوٹے گا تو اس کی سزا بھی لوگ پائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فاسقوں کی یہ نشانیاں بیان کر کے ان کا انجام بیان کیا، کہا اولئک هم الخاسرون، یہ اصل میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھلائی پر ہیں یا وہ فائدے میں ہیں، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ یہ لوگ خسارے اور نقصان میں ہیں۔ خسارے اور نقصان کی وضاحت اللہ نے سورہ العصر میں بڑی اچھی طرح سے کی، فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے عصر کی، زمانے کی، یقیناً ہر انسان خسارے اور نقصان میں ہے۔ مگر وہ لوگ خسارے اور نقصان میں نہیں ہیں، کون لوگ؟ جو ایمان لائے،
اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا ایمان والے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور عمل صالح کرنے والے، اور تیسری قسم وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ، چوتھی قسم وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ، حق کی وصیت کرتے رہے، حق کی راہ میں آنے والی مشکلات پر صبر کرتے رہے، یعنی ایمان، علم اور اس کے بعد عمل صالح، اس عمل کی دعوت اور دعوت کی راہ میں آنے والی مشکلات پر صبر، ایسے لوگ خسارے اور نقصان میں نہیں ہیں۔ تو اس آیت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 27 میں فاسق لوگوں کی علامتیں یا نشانیاں یا پہچان بتائی گئیں، اور اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں۔ پہلا مسئلہ، دنیا میں جو بھی شخص اللہ سے کیے گئے عہد و پیمان کو توڑتا ہے یا اللہ کے بندوں کے جو حقوق کی ادائیگی کا اللہ نے حکم دیا ہے اسے توڑتا ہے تو وہ فاسق ہے۔ دوسرا مسئلہ، اللہ تعالیٰ نے فاسقوں کے عمل سے اور ان کے انجام سے ہمیں ڈرایا ہے۔ تیسرا مسئلہ، اللہ سے کیے گئے عہد و پیمان کو پورا کرنا، وفاداری انتہائی ضروری ہے۔ اللہ نے فرمایا بنو اسرائیل کو یاد دلاتے ہوئے، فرمایا کہ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، اے بنو اسرائیل، تم میری ان نعمتوں کو یاد کرتے رہو جو میں نے تمہیں عطا کی ہیں، تم مجھ سے اپنا وعدہ پورا کرو، میں تم سے اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ اللہ سے بندوں کا وعدہ یہی ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، بندوں میں بندوں کے جو حقوق ہیں ان کو ہم ادا کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ بندوں سے کہ جب بندے اللہ کے دین اور شریعت پر قائم رہیں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں سزا اور عذاب نہیں دے گا، اور کہا کہ تم صرف مجھ سے ہی ڈرو۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے جن لوگوں کے ساتھ صلہ رحمی کا حکم دیا ہے، جیسے والدین کے ساتھ حسن سلوک، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، پڑوس کے ساتھ حسن سلوک، ان کے ساتھ صلہ رحمی سے کام لیا جائے گا، اور جن کے ساتھ قطع تعلق کا حکم دیا گیا، دشمنی کا حکم دیا گیا، جیسے اللہ کے دشمنوں کو اپنا دشمن ماننا، نبی کے دشمنوں کو اپنا دشمن ماننا، شیطان کو اپنا دشمن ماننا، جب آدمی دشمنی اور دوستی دونوں میں مضبوط ہوگا تو وہی کامیاب ہوگا، اور عدل و انصاف پر وہ ایسا شخص قائم رہے گا۔ اور صلہ رحمی ایک مستقل باب اور چپٹر ہے اسلامی تعلیم کا، کہ جو شخص صلہ رحمی کرتا ہے، صلہ رحمی اس کے لیے بہت بڑے خیر اور بھلائی کا سبب ہوتی ہے۔ پانچواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ زمین میں جہاں بھی فساد پھیلتا ہے، فتنہ پھیلتا ہے، وہ فاسق لوگوں کی وجہ سے پھیلتا ہے۔ نیک آدمی، صالح آدمی، ایمان اور عمل والے صالح والا آدمی فسادی نہیں ہوتا ہے، فسادی تو وہ ہوتا ہے جسے نیکیوں سے دشمنی اور عداوت ہوتی ہے۔ زمین میں فساد تو وہ پھیلاتا ہے جسے عدل و انصاف سے عداوت ہوتی ہے۔ زمین کا اصلی فسادی تو وہ شخص ہے جو زمین میں خیر اور بھلائی کے کاموں میں رکاوٹ ڈالے اور شر اور برائی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرے۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ فاسق دنیا میں چاہے جتنی ترقی کر لے، جتنے اونچے عہدے حاصل کر لے، اپنے جھوٹ سے، برے عمل سے، کبر سے، شر سے، فساد سے، انجام کے لحاظ سے وہ خسارے اور نقصان میں رہے گا۔ اولئک هم الخاسرون، وہ دنیا اور آخرت دونوں میں خسارہ اور نقصان میں رہے گا۔ تو یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 27 جس میں اللہ تعالیٰ نے فاسق لوگوں کے عمل کا ذکر کر کے ان کے انجام کو بیان کیا، تاکہ بندے فسق اور فجور سے دور رہیں اور ایمان اور عمل صالح پر قائم رہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور عمل صالح کی نعمت پر قائم رکھے، اور فسق اور فجور سے اور اس باب میں ہر قسم کے تعاون سے یا ان کی قربت سے ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔
ناظرین کرام، آپ کی محنت کا، محبت کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے۔ آپ انتظار کیجئے، انشاءاللہ عنقریب ہم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 28 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس میں اللہ تعالیٰ نے مردوں کو زندہ کرنے کی کیفیت کو بیان کیا ہے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجئے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔